ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ وچی کانسٹیچوئنسی ہے اس میں ایک ڈگری کالج دیا گیا وہ زانہ پورہ کے نام سے تھا لیکن وہاں لینڈ اویلیبل نہیں تھی پھر وہ واپس گیا اب تو یہی ایم ایل اے صاحب ہمارے آنریبل ایم ایل اے صاحب اور ڈی سی صاحب وغیرہ یہ ایس ڈی ایم صاحب یہ ہمیں روڈ ہمیں رکاوٹ ڈالتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس لینڈ بھی اویلیبل ہے اسٹیٹ لینڈ اور وہاں تک سڑک بھی جاتی ہے وہاں واٹر فیسلٹی بھی ہے پھر بھی ہمیں موقع نہیں دیتے ہیں وہاں ڈگری کالج بنانے کا اس لیے ہم اسی لیے پروٹیسٹ کرتے ہیں کہ اگر ہمارے گاؤں کے ملحق کوئی سات آٹھ گاؤں بھی ہے اور یہ زانہ پور سے صرف 1.5 کلومیٹر دو کلو میٹر دور ہے پھر بھی ہمیں موقع نہیں دیتے ہیں کہ وہاں لینڈ اویلیبل ہوتے ہوئے بھی ہمیں کالج کے لیے ڈگری کالج کے لیے ہمیں موقع نہیں دیتے ہیں اسی لیے ہمیں ہم پریزنٹ گورنمنٹ سے پروٹیسٹ کرتے ہیں کہ ہمیں ڈگری کالج دیا جائے کیونکہ ہم ہر لحاظ سے حق رکھتے ہیں ڈگری کالج ہمارا